बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन की गहमा गहमी है और आज़ाद कश्मीर के तमाम इलाकों में और महाजिन मुकीम पाकिस्तान की नशिस्तों पे मरहलावार इलेक्शन करवाने के हवाले से जो है चीफ इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल भी जारी कर दिया है और इस वाले से तफसीलात भी मीडिया की जीनत बन चुकी हैं। पूरे आज़ाद कश्मीर में आज़ादाना, मुनसिफाना और गैर जानबदाराना इंतखाबात करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन मुतहरक है और अमन व अमान के हवाले से भी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारे मुतहरक हो चुके हैं और आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया है कि आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन बाहर सूरत आज़ादाना अंदाज में, मुनसिफाना अंदाज में और गैर जानबदाराना अंदाज में जो है ना मुनक्किद किए जाएंगे। मेरे साथ आज इसी मौजू की मुनासबत से एक मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, मुमताज़ सहाफ़ी और तजिया निगार आगा सफ़ीर हुसैन काज़मी। इनसे हम गुफ्तगू करेंगे आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन की सूरत हाल पे। साथ साथ मौलाना फजल रहमान ने भी एक मुतराज़ा बयान दे के गाजियों और शहदा के वरसा के दिल छलनी कर दिए। वो मौलाना फजल रहमान जो अपने आप को आलिम दीन कहते हैं, लेकिन मैं बड़ा हैरत ज़दा इस वजह से होता हूँ कि एक आलिम दीन जिसने कुरान और हदीस का मुतालिया किया हो, जो दीन से वाक़फ़ हो, जो इस्लाम का फ़लसफ़ा जहाद समझता हो, जो इस्लाम में जो शहादत का मुकाम समझता हो, जो इस्लाम में अल्लाह के रास्ते में लड़ने वाले पाकिस्तान के दिफा पे मामूर जो जाबाज हैं हमारे, उनकी जो है ना उनका मुकाम समझता हो, जब वो ऐसा बयान दे तो इंसान को दुख भी होता है और तकलीफ़ भी होती है और उस पर एहतजाज भी बनता है। मौलाना फजल रहमान ने हमारे शहदा के बारे में नाज़ेबा जो बयान दिया, उस पर पूरे पाकिस्तान से बड़ा शदीद रद्द अमल आया। लोगों ने उसकी मज़म्मत की और मौलाना से मुतालबा किया कि वो इस पर माफ़ी मांगें और ये शहदा हैं, ये हमारी रेड लाइन है और हमारे जो मुजाहिदीन हैं पाकिस्तान की बहादुर अफवाज के, ये हमारी रेड लाइन है, ये किसी को क्रॉस करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। आगा साहब, आज़ाद कश्मीर में आप बड़े माशाल्लाह एक मुतहरक सहाफ़ी हैं और आप जो है ना काफ़ी हद तक चीज़ों को देखते हैं, बड़ी गहराई से चीज़ों का मुशाहिदा करते हैं और आप अभी जो हमारे सरकारी मुलाजमीन के इंतखाबात हुए उसमें भी आप हमें मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशनों में नज़र आए। तो आज़ाद कश्मीर में बड़ा एक ज़बरदस्त माहौल बन गया इलेक्शन का और लोग अपने अपने मनपसंद उम्मीदवार को कामयाब करने के लिए जो है ना मसरूफ़ अमल है। जमहूरियत एक हुस्न है, इसको चलता रहना चाहिए। इसकी जो है खामियों पे हम बात कर सकते हैं, इस पे उनका जो है ना तसल्ली बख्श जो किरदार, जो गैर तसल्ली बख्श किरदार, उस पर भी बात हो सकती है, लेकिन निज़ाम यही है। इसी निज़ाम के ज़रिए से हमने आज़ाद कश्मीर को चलाना है। क्या कहेंगे, कितना जोश खरोश है अवाम में और किस हद तक लोग अपने अपने उम्मीदवार की सपोर्ट करने के लिए या उसकी इलेक्शन मुहिम चलाने में आपको नज़र आ रहे हैं? देखिए, इसमें सबसे पहली बात तो ये है ना कि जैसे आपने कहा जी कि जो निज़ाम कोई भी है वो उसमें कोई ऐसा सहीफ़ा नहीं है कि जो हमेशा कायम रहेगा कि वही होना चाहिए। इसमें सबसे पहले आ जाता है कि पाकिस्तान के साथ हमारा रिश्ता क्या है, हमारा पाकिस्तान की दफ़ा तरक्की इस्तेकाम में क्या किरदार है और पाकिस्तान ने कश्मीरियों के लिए 78 साल में क्या कुर्बानियाँ दी हैं, हमें उस तरफ देखना चाहिए कि वो क्या है। जब हमें उसकी समझ आती हो तो फिर उसके बाद ये देखनी चाहिए कि हमारा ये जो जमहूरी निज़ाम है जो 74 के एक्ट के बाद जो नाफज हुआ और इसके बाद जो ना अब तक ये जो चलता आ रहा है, हर 5 साल के बाद इलेक्शन होते हैं, लोग बिलाशुबा अपनी मर्ज़ी का उम्मीदवार चुनते हैं, बहुत जोश खरोश होता है जैसे अब भी है। लेकिन इसके बावजूद जो पिछले 40 साल में जो मसाइल पैदा हुए हैं, उन मसाइल की आड़ लेकर जब कोई बात की जाएगी तो यकीन उसको हम नहीं मानेंगे। यानी निज़ाम यही है, इसी के अंदर आपने रास्ता निकालना है। बड़ी खूबसूरत आपने बात की कि इन मसाइल की आड़ लेकर अगर आप निज़ाम को सबूताज करने की कोशिश करेंगे, निज़ाम को चैलेंज करने की कोशिश करेंगे तो निज़ाम चैलेंज नहीं किया करने दिया जाएगा। आगा साहब, कलअदम करार दी जाने वाली जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, ठीक है, आप पब्लिक इंटरेस्ट के मुतालबात कर रहे थे, आपको कबूल किया जा रहा था, आप लोगों के मसाइल पे बात कर रहे थे, कोई आप पे एतराज़ नहीं कर रहा था, रियासत भी आप पे मेहरबान थी, आपके मुतालबात तस्लीम करती थी रियासत पाकिस्तान। और पाकिस्तान हमेशा दीदा दिल फर्श राह हुई है कश्मीरियों के लिए, हमेशा से पाकिस्तान का ये आपने देखा है कि एक रिकॉर्ड है कि कश्मीरियों के लिए मोहब्बत, प्यार, दिल की कुशादगी। लेकिन इन मसाइल की आड़ में एक ऐसा मुतालबा सामने लेके आ गई कलअदम तंजीम के भाई हम जनाब महाजिन की सीटें ख़त्म करवाएंगे जो खालिस्तान आज़ाद कश्मीर असम्बली में कानून साजी के ज़रिए से होनी है,
نہ کہ جتھے کے احتجاج پہ، نہ جلاؤ گھیراؤ سے ہونی ہے. تو آپ کیا کہیں گے کہ احتجاج کی بھی کچھ حدود و قیود ہونی چاہیے؟ احتجاج میں بھی آپ وہ مطالبہ رکھیں کہ جس کے لیے آئینی قدغن عائد نہیں ہے، جیسے پبلک انٹرسٹ کے مطالبات ہیں اور پھر یہ کہ کوئی بھی جتھا کھڑا ہو جائے کل وہ کہے جی کہ میرا نظام یہاں پہ نافذ کرو نہیں تو ہم چھوڑیں گے نہیں، تو کیا اس کی بات سننی چاہیے ایسے جتھوں کی، ایسے گروہوں کی؟ ایسا نہیں ہے. اب یہ بات جو احتجاج کی بات ہے ایشوز کے اوپر، یہاں بات اس سے آگے جا چکی ہے، کیونکہ وہاں نہیں ہے کہ ابھی ایسا ہو. کیونکہ جب آپ کسی بھی اختلاف پہ دیکھیں، معاملات اگر سیٹوں کی بات ہے وہ تو بات چیت سے ہو سکتی ہے، وہ ایک دوسرے کی سنیں گے، اس کے بعد چلیں جی اسمبلی کے ذریعے، ظاہر ہے کہ آئینی ایشو ہے تو اس پہ آئینی طریقہ کر لیں. لیکن یہاں پہ یہ ہوا ہے کہ معاملات تو پبلک کے انٹرسٹ کے تھے، مگر ان میں جو چیز کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ ایسی باتیں، کچھ ایسی تقاریر کی گئی جن میں شہداء کو بھی نہیں چھوڑا گیا، جس میں یونیفارم کی توہین کی گئی، جس میں نام لے کے فیلڈ مارشل کو بھی برا بھلا کہا گیا، اور یہاں تک کہ دو قومی نظریہ کے خلاف بھی نعرہ لگایا گیا. یہ جو چیزیں بتاتی ہیں کہ معاملات سادے نہیں ہیں. درست فرمایا، بالکل درست فرمایا کہ یعنی یہ کون سے عوامی مطالبات ہیں جس پہ آپ نظریاتی جو ہمارے حدود ہیں ان کو بھی کراس کر جائیں اور آپ ریاست کو بھی چیلنج کریں، ہماری افواج کے بارے میں نازیبا الفاظ ادا کریں، ہمارے غازیوں اور شہداء کی توہین کریں. اچھا آغا صاحب، آزاد جموں کشمیر الیکشن کمیشن ایک اچھی شہرت رکھنے والے، اس وقت چیف جسٹس پہ مشتمل ہے، ممبران الیکشن کمیشن اچھی شہرت رکھنے والے ہیں، سیکرٹری الیکشن کمیشن ماشاءاللہ ایک نیک نام شخصیت ہے، اور وہ بڑی محنت کے ساتھ، دل جمی کے ساتھ آزاد کشمیر میں آزادانہ، منصفانہ اور غیر جانبدارانہ انتخاب کے حوالے سے متحرک ہیں. آپ الیکشن کمیشن کی کاوشوں کو کیسے دیکھتے ہیں کہ اچھی رائے کے ساتھ، اچھی شہرت کے ساتھ جو میدان میں نکلا ہوا ہے الیکشن کمیشن ایک اچھے مقصد کے لیے، تو کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں، تاثر جو ہوتا ہے وہ حقائق سے ہمیشہ طاقتور ہوتا ہے. اس وقت جو تاثر ہے وہ کافی مختلف ہے، لیکن جہاں تک الیکشن کمیشن کو دیکھا جائے، انہوں نے ظاہر ایک آئینی فرض ہے انہوں نے ادا کرنا، اس کے لیے جو اب تک جو انہوں نے جو حکمت عملی اختیار کی ہے وہ یعنی اسے اطمینان بخش کہا جا سکتا ہے. لیکن بہرحال جو تاثر جو ہے نا اس وقت وہ یہ جو پروٹیسٹ جس وجہ سے لوگوں کو ذہنی اذیت کا سامنا کرنا پڑا ہے، تو اس وجہ سے یعنی کچھ لوگ کہیں بھی بہت زیادہ ہو گئے سب جی، تو یہ اس کی وجہ سے تاثر یہ یعنی الیکشن کی جو اہمیت جو اس طرح ہوتی ہے عام حالات میں، تو اس پہ تھوڑا سا دیکھیں 90% لائے سرکاری ملازمین، جو پچھلا الیکشن ہوا 90% سرکاری ملازمین جو ایک بہت بڑی شرح ہے. قلعم تنظیم نے ان سے بائیکاٹ کی اپیل کی تھی، لیکن 90% آئے پچھلے ریکارڈ سے اس دفعہ زیادہ ہو گئے. تو لوگ تو رسپونڈ کر رہے ہیں پازیٹیو وے میں، لوگ تو رسپونڈ کر رہے ہیں جمہوری عمل پہ، لوگ تو رسپونڈ کر رہے ہیں آزاد کشمیر میں ایک جو آئینی اور قانونی راستے کو. چند مٹھی بھر عناصر ہیں، یقیناً ان کے سامنے ریاست یرغمال نہیں بنے گی. اچھا آخری سوال پوچھوں گا. مولانا فضل الرحمان ہمارے بڑے قابل احترام سیاستدان ہیں، ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں، لیکن شہداء ہماری ریڈ لائن ہے جیسا کہ میں نے پہلے بتایا، اور پاک فوج ہماری ریڈ لائن ہے. یہ کراس جب کوئی بھی کرے گا پاکستان کے لوگوں کا اس کے خلاف نکلنا بولنا بنتا ہے. میں نے پروگرام کے ابتدا میں ذکر کیا کہ دیکھیں میرے اور آپ جیسا بندہ کوئی غیر ذمہ دارانہ گفتگو کرے تو الگ بات، لیکن ایک عالم دین جس نے قرآن و حدیث پڑھی ہوئی ہے اور قرآن میں شہید کا مقام، غازی کا مقام اور ملک کی سرحدوں پہ پہرا دینے والے کا مقام، کیا مولانا نے یہ آیات نہیں پڑھی؟ اب اس حوالے سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آج بھی کچھ لوگوں کے جو میڈیا پہ بیانات موجود ہیں جنہوں نے اس حوالے سے کچھ نے جیسے کیپٹن سرور نے وہ جو ان کے ہیں صفدر نے، انہوں نے وہاں پہ کیا جی کہ انہوں نے ان کی حمایت کر دی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ وہ ایک سیاسی لیڈر ہیں، اور سیاسی لیڈر جو ہے وہ بعض دفعہ اپنی ضرورتوں کو دیکھتا ہے. ان کے کافی لوگ ہیں جو مختلف حوالے سے مختلف جگہوں پہ متحرک بھی رہتے ہیں، لیکن وہ ان نے اپنے طور پہ جو بات کی ہے اس کے اوپر انہوں نے کوئی معذرت یا کوئی ایسی وضاحت بھی نہیں کی ہے. مولانا جی وہ طاہر محمود اشرف صاحب نے کچھ اس کے اوپر معذرت کی ہے، اور اس کے علاوہ ان کے کچھ علماء کرام کا وہ کل دیکھا وہ میڈیا پہ آیا کہ انہوں نے سب نے جو نا اس حوالے سے معذرت کی ہے. جی معذرت سے کام نہیں چلے گا آغا صاحب، یہ بڑا سنگین معاملہ ہے اور اس پہ معافی مانگنی چاہیے. مولانا فضل الرحمان کو خود باقی علماء اس پہ جو رسپونڈ دیں گے وہ اپنی حد تک دیں گے، وہ مذمت کریں گے، معذرت تو انہی کو کرنی چاہیے.
اور یقیناً پاکستانیوں کے اور کشمیریوں کے دل بڑے چھلنی ہوئے ہیں، اور ایسے وقت میں جب کہ افواج پاکستان ایک بین الاقوامی سطح پہ ایک نام بن گیا، بہادری کی علامت کے طور پہ افواج پاکستان پہچانی جاتی ہے، ان حالات میں جب کہ پاکستان بین الاقوامی سطح پہ ایک بڑا باعزت مقام حاصل کر چکا ہے، ایک سفارتی مقام ہمیں حاصل ہے، ایسے میں مولانا کو اس طرح کی نازیبہ گفتگو نہیں کرنی چاہیے، اور مولانا اپنے ساتھ مولانا لکھنا بھی چھوڑ دیں۔ اگر وہ عالم دین ہوتے تو انہوں نے قرآن کی وہ آیات پڑھی ہوتی۔ قرآن کا ایک بڑا حصہ جہاد کے فلسفے پہ مشتمل ہے، قرآن کا ایک بڑا حصہ مجاہدین اسلام، پاکستان کی بہادر فوج مجاہدین اسلام سے ہی ہے، اور ان کے متعلق مشتمل ہے، غازیوں پہ مشتمل ہے، سرحدوں پہ پہرا کرنے والوں کے بارے میں قرآن و حدیث کیا کہتی ہے یہ ہمارا بچہ بچہ جانتا ہے، لیکن افسوس ہے کہ مولانا نہیں جانتے۔ اگر وہ جانتے ہوتے تو وہ کبھی اس طرح کی نازیبہ گفتگو نہ کرتے۔ تو پروگرام کا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے، آپ ہمارا مزید جو ہے نا نشریات، ہمارے پروگرام کا باقی حصہ سنو 99.4 کشمیر نیٹ ورک کے ریڈیو فریکوینسی پہ سن سکتے ہیں۔